आओ ज़रा हुजूर के हुस्न पे एक अजीम उल-मर्तबत बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। और ये ऐसी बात है, अगर मैं ये वाक़या सुनाने के बाद अगर अपनी गुफ्तगू ख़त्म भी कर दूँ, आप मुझसे नाराज़ नहीं होंगे, मुझे पता है। क्यों? इसलिए कि ये वाक़या ही इतना बाकमाल है कि इसके बाद कोई कमी नहीं रह जाती। अगर कोई और उन्वान बयान किया जाए तो एक अलग बात है, लेकिन इस उन्वान पे ये बात जो है वो हर्फ़े आखिर नज़र आती है। तो इसलिए ये वाक़या मैं आपको याद करवाऊँगा और आप आगे अपनी नस्लों तक इसको मुंतकिल कीजिएगा। आप अपने बेटों को भी, फिर पोतों को भी, फिर जितनी आपकी उम्र है शकड़ पोतों को भी बयान कीजिएगा। और ये हुजूर के हुस्न का ऐसा कसीदा है जो कि जिसको भी बयान किया जाए उसके मन में रोशनी पैदा होती है। आका करीम अलैहिस्सलाम एक फजर की नमाज पढ़ाई जमात के साथ। दुआ करें अल्लाह हमें भी फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो ईशा की नमाज जमात के साथ अदा करता है, मेरा अल्लाह उसको आधी रात इबादत करने का सवाब अता फरमाता है। ना जो फजर की नमाज जमात के साथ अदा करता है, अल्लाह उसको सारी रात इबादत करने का सवाब अता फरमाता है। इतना आसान निसाब है, ये मेरे आका ने मुझे दिया है, आपको दिया है। अब भी अगर हम महरूम रह जाएं तो फिर इससे और बड़ी बदकिस्मती क्या हो सकती है। और आपके ज़ौक़ के लिए ये जुमला कहना चाहूँगा, अगर एक आदमी ईशा की नमाज जमात के साथ, फजर की भी जमात के साथ और बाकी सारी रात सोया रहता है, तो अल्लाह ताला सारी रात इबादत करने का अजर अता फरमाता है। तो आप मुझे बताएं उस शख्स के बारे में जो ईशा भी जमात से पढ़े, फजर भी जमात से पढ़े और रात के इस पहर में अपने गांव की मस्जिद में बैठ के अपने नबी के हुस्न का कसीदा भी सुन रहा हो, तो फिर कितनी अल्लाह की रहमतें नसीब होंगी, कितना उसका करम का बाड़ा बटेगा। तो आइए, आका करीम इस्लाम ने फजर की नमाज पढ़ाई और पढ़ा के आका करीम इस्लाम जरा सैर के लिए निकले। तो आका करीम इस्लाम सैर के लिए निकले, मामूल से थोड़ा सा आगे चले। एक चरागा आई तो वहाँ कुछ जानवर थे, वो चल रहे थे और एक वफद आया हुआ था जिसका नाम था वफद तारिक। उन्होंने अपने खैमे वहाँ पे लगाए हुए थे और खुद उन खैमों में मौजूद थे और ये उनके जानवर मवेशी चल रहे थे। तो आका करीम इस्लाम उनके जानवरों के पास से जब गुजरे, एक सुर्ख रंग का ऊँट हुजूर को पसंद आ गया। यार ये ऊँट भी कैसा खुश नसीब था जो आमना के लाल को पसंद आ गया। काश मैं और आप भी हुजूर को पसंद आ जाए। अल्लाह अकबर। तो हुजूर वहाँ पे ठहर गए, उसके मालिक को बुलाया, ये ऊँट बेचना है। अब उसने बेचना था या नहीं, जब हुजूर पूछे तो इनकार कौन कर सकता है। मैं दिल बेचा, मैं जिगर बेचा, जे प्यारा मोहम्मद आ जावे, नहीं मैं अपना सारा घर बेचा जे प्यारा मोहम्मद आ जावे। उन्हें बेचना था या नहीं, जब हुजूर पूछा, जी जी हुजूर बेचना है, कितने का? इतने का। कीमत तय होगी। आका करीम फरमाया, मैं कोई खरीदो फरोख्त करने तो आया नहीं था, मैं तो आया था सैर करने। अब ये ऊँट मुझे दे दो, मैं घर जाके इसकी कीमत तुम्हें दे देता हूँ। कहते जी जी हुजूर ले जाओ। आका करीम इस्लाम ने ऊँट पकड़ा और हुजूर चल दिए। अच्छा, ये पीछे खड़े हुजूर की चाल ही देखते रहे, क्योंकि चाल में भी तो एक मनमोहना अंदाज था। वो चाल भी दिल को खींचती है अपनी जानब। सहाबा फरमाते हैं, एक आजिज़ी थी, एक सादगी थी, एक तवाज़ो थी, लगता था कि जैसे ऊंचाई से नीचाई की तरफ आ रहे, ऐसे चलते थे। अब ये हुजूर को पीछे से देख रहे हैं, चाल ही देखते रह गए। जब निगाहों से थोड़े से ओझल हुए ना, तो फिर सीनों पे हाथ रख के खड़े हो गए और एक दूसरे को ताने देने लगे, आज तुमने बड़ी गलती की है। एक अजनबी आदमी आया और उसको तुमने अपना कीमती ऊँट दे दिया, सुर्ख ऊँट, और उधार दे दिया। भला ऐसे भी कोई करता है? अगर सौदा नकद देना हो तो फिर आने वाले का अता पता नहीं पूछा जाता, लेकिन अगर सौदा उधार देना हो तो फिर या तो बंदा आने वाले को जानता हो, या फिर दरमियान में कोई चीज़ गिरवी रखी जाए, या कोई तीसरा बंदा कहे जनाब मैं जमानत देता हूँ, अगर ये पैसे नहीं दे तो मुझसे ले लेना। आप भी खरीदो फरोख्त करते रहते हैं, इसके बगैर सौदा उधार नहीं दिया जाता। इतने समझदार होकर आज तुमने इतनी बड़ी गलती की कि कीमती ऊँट ऐसे आदमी को दे दिया जो अजनबी था और उधार दे दिया। आज तक तुमने इतनी बड़ी गलती नहीं की। एक दूसरे को कोस रहे हैं, तो जब ज्यादा बातें बढ़ने लगी ना, तो उनमें एक बोल पड़ा, कहता है यार जब वो बात करता था ना, उसके मुंह से फूल झड़ते थे। इज़ा तकल्लम अदोया कन्नूर यखरुज मिन बैनि सुनाया,
صحابہ کہتے ہیں حضور جب گفتگو کرتے تھے نا، سامنے والے دانتوں میں ہلکا سا فاصلہ تھا، وہاں سے نور نکلا کرتا تھا۔ وہ کہتا ہے میں تو اس منظر کو دیکھتا رہ گیا ہوں، مجھے ہوش ہی نہیں کہ نام پوچھتے۔ دوسرا کہتا ہے یار جب وہ مسکراتا تھا نا تو سامنے والے پہاڑوں پہ عکس پڑتا تھا۔ صحابہ کہتے ہیں اذا ضحکا یتلالو فی الجدر، حضور جب مسکراتے تھے تو کچی دیواریں بھی چمک اٹھا کرتی تھی۔ تیسرا کہتا ہے یار میں تو اس کی جھیل جیسی آنکھوں میں ڈوب گیا تھا، کیا خوب سجن دیاں اکھیاں نے جی میں بھر کے سنائیاں رکھیاں، تے تو اجے میرا یار نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چند شرماوے، ادھی راتی دن چڑھ جاوے جے او رخ تو نقاب تے جے او نکلے سیر کرن نو سارا گلشن سیس نواوے اتے ترتی لف لف جاوے، جے ہاتھ پھلاں وچ رکھدا ہاتھ پھلاں تو ود جاوے، نین نشیلے مست رسیلے وچ سونا کجل سہاوے، اکھ اگڑے تے انج پہ چاپے جویں میں خانہ کھل جاوے، تے جے او کھولے پیچ زلف دے تے راہی راہ بھول جاوے، بجلی ڈردی لشک نہ مارے متا بے ادبی ہو جاوے، علم خدا نے اینا دیتا عقلاں وچ نہ آوے، عقل خدا نے اینی دیتی علماں وچ نہ آوے، کی اجاز نظر وچ او دی جو آوے وک جاوے، خلق او دے نے مولی دنیا کوئی ورلائی جان بچاوے، توبہ توبہ حسن سجن دا تے چال نہ چلی جاوے، آزم ایڈا سونا مائی سن کدرے نظر نہ آوے۔ وہ کہا بہرحال جو کچھ بھی ہوا تم اس کے حسن میں کھو گئے، اس کے حسن میں ڈوب گئے، اور وہ اپنے حسن کا جادو چلا کے تم سے تمہارا قیمتی اونٹ لے گیا، اس کے حسن کا جادو تم پہ چل گیا۔ جادو کا مطلب ہوتا ہے تمہاری عقل پہ پردہ ہی پڑ گیا، تمہیں سمجھ نہیں آئی کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ جب انہوں نے یہ کہا نا کہ وہ اپنے حسن کا جادو چلا کے اونٹ لے گیا، تو اس وقت قافلے کے سردار کی بیوی وہ پردہ دار تھی اور خیمے کے اندر موجود تھی، ابھی تک وہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ جب انہوں نے کہا نا کہ وہ حسن کا جادو چلا گیا تو وہ کھڑی ہو گئی اور اس نے خیمے کا پردہ ایک طرف کیا اور اس نے کہا انا زامنۃ لسامن جمالکم لا یغدر بکم، اگر وہ پیارا قیمت دینے نہ آئے تو قیمت مجھ سے لے لے، میں ضمانت دیتی ہوں، مگر خبردار جو اس کے متعلق کوئی بات کہی میں ایک لفظ بھی اس کے خلاف نہیں سننا چاہتی۔ انہوں نے کہا اچھا لگتا ہے تو اس کو جانتی ہے اس لیے ضمانت دے رہی ہے۔ اس نے کہا خدا کی قسم جانتی میں نہیں۔ کہا اگر جانتی نہیں ہے تو پھر ضمانت کس چیز کی دے رہی ہے؟ اس نے کہا جب وہ پیارا تم سے سودا کر رہا تھا نا تو میں نے خیمے کی اوٹ سے اس کا چہرہ دیکھ لیا تھا، اس کے چہرے کی چمک بتاتی تھی، اس کے چہرے کا حسن بتاتا تھا کہ ایسے چہرے والا کبھی کسی کو دھوکہ دے ہی نہیں سکتا، یہ چہرہ کسی کے ساتھ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، لہٰذا اگر وہ قیمت دینے نہ آیا تو تم پریشان نہ ہونا، قیمت میں دے دوں گی، مگر خبردار جو اس کے خلاف کوئی ایک لفظ بولا میں اس کے خلاف نہیں سننا چاہتی۔ انہوں نے کہا اچھا۔ جب یہ بات اس نے کی تو اتنے میں صحابہ کرام آگئے اور تلاش کرتے پھر رہے، یار ہمارے آقا نے کسی سے اونٹ خریدا ہے وہ مل نہیں رہا، تو کہنے لگے ٹھیک آگے وہ ہم سے خریدا ہے۔ تو انہوں نے کہا اچھا یہ لوگ کھجوریں آقا نے بھیجی ہیں تمہاری مہمان نوازی کے لیے، دور سے آئے ہو بھوک لگی ہوگی تمہیں تو یہ تمہاری مہمان نوازی کے لیے ہیں، لو اس سے اپنی قیمت بھی پوری کر لینا۔ انہوں نے کہا قیمت بعد میں لیں گے، پہلے یہ بتاؤ وہ پیارا رہتا کہاں ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا یہ جو کھجوروں کا جھنڈ نظر آ رہا ہے یہی ہمارے آقا کا آستانہ ہے۔ روایات میں آتا ہے وہ پورا قبیلہ اٹھا اور آقا کریم کے قدموں میں جا کے حضور کا کلمہ پڑھ کے حضور کا غلام بن گیا۔ تیری تک کے ادامہ میں مرید ہو گئی، دیکھنے والے کہا کرتے اللہ اللہ، خدا یاد آتا ہے دیکھ کے صورت تیری۔ اعلیٰ حضرت کیا خوب کہا، وہ فرماتے ہیں جس سے تاریک دل جگمگانے لگے اس چمک والی رنگت پہ لاکھوں سلام۔ ایسا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک تھا کہ جو دیکھتا تھا اس کا دل ایمان کے نور سے چمک جایا کرتا تھا۔ ایسا حسن کسی کو نہیں دیا گیا جیسا کہ آمنہ کے لال کو دیا گیا ہے۔ اب میرے پاس وہ وقت نہیں ہے کہ میں اس کو بیان کر پاؤں، میں صرف جو ہے اتنی بات کہوں گا۔ ایک شعر کے اندر شاعر نے بڑا خوب کہا، وہ کہتے ہیں کہ میں حضور کے چہرے کا حسن نہیں بیان کر سکتا، میری طاقت سے بڑا ہے۔ صحابہ نے بھی کہا ہے ما تقتو، اگر ہم صحیح معنوں میں بیان کرنا چاہیں تو طاقت ہی نہیں بیان کر سکتے جو حقیقی حسن ہے۔ تو جو کچھ بیان کیا گیا وہ بس اپنی بساط کے مطابق ہے، تو اس لیے شاعر کہتا ہے قدموں پہ جبیں کو رہنے دو،
میری جبی جو ہے اس کو حضور کے قدموں پہ رہنے دو، قدموں پہ جبی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، قدموں پہ جبی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کے ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا۔ اور مولانا ظہوری کا لہجہ بھی سن لیجئے، وہ کہتے ہیں کہ ذرہ قدموں کا تیرے قدم نہیں، قدموں کو لگنے والے ذرے کی بات کرتا ہوں، ذرہ قدموں کا تیرے چاند ستارے جیسا، ذرہ قدموں کا تیرے چاند ستارے جیسا، سونیا کوئی آیا نہ زمانے میں تمہارے جیسا۔ اور حلیمہ نے گود میں لے کے کہا، جو آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، اس نے کہا، حلیمہ نے گود میں لے کے کہا، کوئی نہیں سیدہ آمنہ کے راج دلارے جیسا، سونیا کوئی آیا نہ زمانے میں تمہارے جیسا۔ اور ایک اور شاعر ہے، وہ کہتا ہے اگر میں چپ رہوں تو سب کچھ ہے تو، اور اگر کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود۔ اگر میں بولوں گا تو میں تو وہ بولوں گا نا جو میری عقل میں آئے گا، میں وہ تو نہیں بول سکتا جو آپ ہیں۔ تو پھر اس کو کسی نے کہا تو چپ ہی رہے، چپ کر مہر علی اتھے جا نہیں بولے، یہ حسن کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ تو اس لیے جب آپ اپنے بچوں کے سامنے حسن محمد کا قصیدہ پڑھیں گے تو ان کے سینوں کے اندر حب رسول کی دولت پیدا ہو جائے گی۔